अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद आप हजरात सब बखैर होंगे। 11 मई 2020 को ये क्लिप बन रही है। बाज़ अहबाब की जानिब से ये गुजारिश आई थी कि कोई भी ऐसा ऐप, ऐसी तरतीब बताएं जिसमें कोई चीज़ रिकॉर्ड करें तो उम्दा बने। तो आज वही तरतीब आप हजरात के सामने पेश की जा रही है। क़िरात पढ़ने वालों, नात पढ़ने वालों और बयान करने वालों के लिए अच्छी तरतीब है, अच्छी आवाज़ इसमें जमती है और एक साउंड भी इसमें आता है। इसके ज़रिए से आप बेहतरीन खिदमत कर सकते हैं दीन की। तो चलिए शुरू करते हैं कि सबसे पहले आपको एक ऐप डाउनलोड करना है। ECHO ये ऐप आपको डाउनलोड करना है। देखिए यहाँ ऊपर लिखी हुई है, चूँकि मेरे पास डाउनलोड शुदा है, इस वास्ते मैं आप पीछे आकर जो है उसे ओपन कर लेता हूँ, ऑन कर लेता हूँ। यहाँ है ये, तो इसे मैंने ओपन कर लिया। तो यहाँ से रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। रिकॉर्डिंग से पहले चंद बातें अहम हैं जिसकी तरफ ध्यान देना, जिसका ख्याल रखना ज़रूरी है। कि सबसे पहली बात तो ये है कि आप जो चीज़ रिकॉर्ड करना चाह रहे हैं वो रिकॉर्ड ऐसी जगह पे बैठ के करें जहां बाहर की आवाज़ आपके मोबाइल तक नहीं पहुंच रही हो। इसलिए कि मोबाइल को तो हर चीज़ अपने अंदर लेना है, हर आवाज़ को महफूज करना है। तो इस वास्ते उसके दूसरे तरीके भी हैं कि आप माइक भी इस्तेमाल कर सकते हो। दूसरे तरीके हैं, चूँकि हर एक को चीज़ मैसर नहीं है, तो ये आसान तरीक़ा मैं बता रहा हूँ। आप कमरा बंद कर लें। बंद कमरे के अंदर आप ऐसे रहें कि फ़ैन भी ऑन ना हो, आपकी पंखा भी ना चल रहा हो, बाहर की आवाज़ भी ना आ रही हो। तो उसके लिए खिड़कियाँ बंद करना ज़रूरी है। तो खिड़कियाँ बंद हो, पंखा भी बंद हो, और घर वालों को भी, बच्चों को भी बता देंगे थोड़ी देर के लिए आवाज़ बंद करें। तो आवाज़ बंद कर दें तो फिर अपना काम शुरू कर सकते हैं। उससे बेहतर तरीक़ा, अगर आपके पास कार मैसर है, अल्लाह ने दी है, तो कार के अंदर बैठ कर ये काम आप अच्छे तरीके से कर सकते हैं। शीशे चढ़ा लें तो बाहर की आवाज़ें आपकी कार में नहीं आएंगी। आप अंदर बैठ के बहुत कुछ बयान कर सकते हैं और जो है नात पढ़ सकते हैं, क़िरात पढ़ सकते हैं। बहुत अच्छी वीडियो बनेगी, इसकी क्लिप बनेगी, आवाज़ रिकॉर्डिंग होगी। तो बहरहाल ये तरीक़ा है। आपको इस ऐप में जाना है। इस ऐप में जाने के बाद चंद चीज़ों को आप यहाँ भी ध्यान में रखें, जहन में रखें। कि एक बात तो ये है कि ये ऐप उसी वक्त तक काम करता रहेगा जबकि आपकी स्क्रीन के जो लाइट हैं वो जलते रहें, आपकी स्क्रीन ऑफ ना हो। आपकी स्क्रीन ऑफ हो जाएगी तो ये खुद ब खुद जो है ये रिकॉर्डिंग भी बंद कर देगा। या फिर ये कि आप स्क्रीन ख़त्म करके बाहर चले जाएं तो तब भी ये रिकॉर्डिंग ख़त्म कर देगा ये। तो इस वास्ते हमेशा इसे खुला रखना ज़रूरी है, इसकी ये नज़ाकत है। तो ये आप ओपन कर लेने के बाद सबसे पहला काम, आपको पहली बार सेटिंग में जाना है। जाने के बाद सेटिंग में जाएं, फिर वहाँ रिकॉर्डिंग बटन, सबसे ऊपर से आते हुए रिकॉर्डिंग बटन को क्लिक करें। यहाँ एक चीज़ पूछ रहा है, होल्ड टू रिकॉर्ड, टैप टू रिकॉर्ड। होल्ड टू रिकॉर्ड का मतलब होता है कि आप रिकॉर्ड करने के लिए उसे दबाए रखें। दबाए रखें ज़रूरी है बटन को जो रिकॉर्डिंग का है। जब आप उंगली हटा लेंगे वहाँ से तो आपकी रिकॉर्डिंग ख़त्म हो जाएगी, बंद हो जाएगी, रुक जाएगी। तो इस वास्ते ये नीचे वाला बटन जो है टैप टू रिकॉर्ड, ये जो है इसे ऑन रखें। इसका मतलब क्या होता है, आप थोड़ा एक बार ऑन कर दें तो बस काफ़ी, आपकी रिकॉर्डिंग चलती रहेगी। तो इसे आप जो टैप टू रिकॉर्ड है इसे क्लिक करके रखें। उसके बाद दूसरा साउंड इफेक्ट, इसे ऑन रखें, जैसे यहाँ ऑन है। और इको वॉल्यूम जो है इसे आप कम से कम रखें, ज़्यादा से ज़्यादा रखें तो इको बहुत ज़्यादा होते रहेगा इको। तो इको जैसे जैसे ज़्यादा होता रहेगा और आपकी असल आवाज़ उसमें गुम हो जाएगी। तो इसलिए सबसे कम रखने की कोशिश करें। और दूसरा ज़्यादा भी रख के आप एक बार देख लें, लेकिन कम रखने में ज़्यादा अच्छी आवाज़ बनती है आपकी। बस ये दो चीज़ों का यहाँ लिहाज करना ज़रूरी है। फिर उसके बाद पीछे आ जाएं आप। अब रिकॉर्डिंग शुरू करें। जैसे मैं यहाँ रिकॉर्डिंग करके आपको बताता हूँ। जैसे मैंने ऐसे जो रिकॉर्ड जो लिखा हुआ है, माइक का जो निशान बना हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। ठीक है, जैसे हमने वहाँ सेटिंग में रखा था, एक बार क्लिक कर दें तो रिकॉर्डिंग शुरू हो जाती है। जैसे मैंने रिकॉर्डिंग करने के लिए अभी मैं शुरू कर रहा हूँ।
بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین محمد وآلہ واصحابہ اجمعین اما بعد. دیکھیے ریکارڈنگ کرنے کے بعد میں جو ہے اسے دبا دیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین محمد وآلہ واصحابہ اجمعین اما بعد. تو یہاں آپ کلک کر دیں، ختم کر دیں آپ ریکارڈ کو. تو دوسرا کام جو سب سے اہم آپ کو کرنا ہے وہ یہ ہے کہ آپ یہ جو اسٹار بنا ہوا ہے یہ ایک بٹن ہے، یہ صرف اسٹار نہیں ہے، یہ ایک بٹن ہے. ریکارڈنگ ختم کرنے کے بعد اس بٹن کو سب سے پہلے آپ کو دبانا پڑے گا، تبھی آپ کا ریکارڈ کیا ہوا محفوظ ہو جاتا ہے، آپ کی جو آواز ہے وہ محفوظ ہوتی ہے. ورنہ آپ اس بٹن کو دبائے بغیر آپ کچھ دوسرا کام کر لیں گے تو پھر آپ کا آدھا گھنٹہ، پونا گھنٹہ یا 10 منٹ جتنا بھی آپ نے بیان کیا ہے وہ سب کا سب ختم ہو جائے گا. تو سب سے پہلے اس پر دھیان رکھیں آپ. اچھا، اب میں نے دبا دیا ہو تو میری آواز جو ہے سیو ہو گئی. اب سیو ہونے کے بعد اب یہاں آپ جو ہے جو 3 نقطے ہیں وہاں پر ریکارڈنگ جو لکھا ہوا ہے وہاں جائیں. تو اب اس وقت جو بات ریکارڈ ہوئی تھی، جو آواز ریکارڈ ہوئی تھی، سب سے اوپر میں تاریخ کے ساتھ موجود ہے. آپ اس پر کلک کریں تو وہ ہائی لائٹ ہو جائے گا. سب سے نیچے جو ہے چند آپشنز دیے گئے ہیں، سب ڈیلیٹ دیا گیا ہے. ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ڈیلیٹ کر سکتے ہیں. ری نام میں آ جائیں، ری نام میں آ کے اور اسے کوئی نیا نام دے سکتے ہیں، تاکہ میوزک میں یا جہاں بھی ہو جا کے تلاش کرنے میں، میوزک والے فولڈر میں یا جہاں بھی ہو آپ کو تلاش کرنا ہے، یا کوئی ویڈیو بنانا چاہ رہے ہیں، آپ کلپ بنانا چاہ رہے ہیں بلا تصویر، تو اس میں اگر آپ کو جو ہے وہاں اس آواز کو ڈالنا ہے، فیٹ کرنا ہے، تو وہاں تلاش کرنے میں آسانی ہو جائے گی. کوئی نیا نام دے سکتے ہیں آپ اس میں، کوئی بھی نام، آواز جیسے میں نے یہاں دیا دے کر اس پر جو اوکے کر دیں سیو کرنے کے لیے، اوکے کر دیں. پھر اس کے بعد بازو لکھا ہوا ہے سیو، یہ بہت ضروری ہے. جیسے وہاں اسٹار آپ نے دبا کے سیو کیا تھا، ویسے یہاں دوسرے مرحلے میں سیو کرنا پڑتا ہے. اس کو سیو کر دیا. سیو کرتے وقت پوچھ رہا ہے کہ آپ جو ریکارڈنگ کیے ہیں آپ کی اصل آواز کے ساتھ اسے سیو کرنا ہے یا پھر ایکو ساؤنڈ کے ساتھ. چونکہ ایکو ساؤنڈ ہی ہم نے لیا تھا تو اس واسطے اس کے ساتھ سیو کرنا ہے. سیو ہو گیا. یہ جتنی آواز لمبی ہوگی اتنی دیر سے سیو ہوگا. سیو کرتے وقت بھی ضروری ہے آپ کے جو لائٹ ہے اسکرین کے وہ آف نہ ہو. ریکارڈنگ کرتے وقت آپ کی اسکرین کے لائٹ آف نہ ہو. یہاں بھی وہی بات ہے، وہاں بھی وہی بات ہے. تو اسکرین کے لائٹ آف نہ ہو، اس کے 2 طریقے ہیں. ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے سیٹنگ میں جائیں، ڈسپلے سیٹنگ میں جانے کے بعد آپ کے اسکرین کے جو لائٹوں کے جو وقت لکھے ہوئے ہیں کہ کتنے وقت کے اندر وہ باقی رہیں، تو اس وقت تک وہ باقی رکھنے کے لیے زیادہ سے زیادہ ٹائم سیٹ کریں. عموماً 10 منٹ ہی ملتے ہیں تو 10 منٹ کر لیں. اب پھر 10 منٹ کے بعد کیا کریں؟ تو 10 منٹ سے پہلے ہی آپ کو یہاں اسکرین میں ٹچ کر دینا ہے کہیں، یا پیچھے آپ کی فنگر والا موبائل ہے تو پیچھے فنگر کہیں ٹچ کر دیں، جس کی وجہ سے آپ کی اسکرین کی لائٹ جو ہے باقی رہے. ایسا کوئی کام کریں. بہرحال یہ آپ کی ریکارڈ ہو گئی آواز. پھر اس کے بعد باہر آ جائیں. اس آواز کو کہاں تلاش کرنا ہے؟ فائل مینیجر میں جانا ہے. تو آپ کی جو میوزک والا فولڈر ہے اس میوزک والے فولڈر میں وہ مل جائے گا. ہاں، اس سلسلے میں ایک بات ذہن میں رکھیں کہ یہ جو ایپ ہے اس کی ایک نزاکت یہ ہے کہ اس کے اندر سیو ہونے کے بعد آپ کو جو ہے ایسے ہی وہ آواز نہیں مل جاتی. سب سے پہلے آپ کو سیو کرنے کے بعد یہاں سیو کرنے کے بعد آپ کو باہر آ کر اپنا جو موبائل ہے اسے ریبوٹ کرنا ہے، سوئچ آف کر کے آن کرنا ہے. تب چل کے آپ کو آپ کی جو ریکارڈ کی ہوئی آواز ہے وہ یہاں ملے گی، میوزک میں ملے گی یہاں. پھر آپ اسے کلک کریں. جیسے یہ سب اسی کے ریکارڈ کیے ہوئے ہیں تو اسے کلک کر کے آپ کسی کو بھیج سکتے ہیں، کچھ بھی کر سکتے ہیں. یا پھر آپ کوئی ویڈیو کلپ بنانا چاہ رہے ہیں تو اس کلپ کے اندر داخل کرنے کے لیے وہیں جا کے اس جو پروگرام ہوتا ہے کلپ بنانے کا اسی میں تلاش کر کے لے سکتے ہیں. بہرحال سوئچ آف کر کے آن کرنا ضروری ہے اس کے لیے. بس یہ طریقہ ہے جو آپ حضرات کے سامنے پیش کیا گیا. اسے اپنا کر آپ کوئی بھی چیز ریکارڈ کر سکتے ہیں. قرات اچھی سے اچھی قاری ہمارے بہت سارے متعلقین میں قراء کرام ہیں، تو اگر اس طریقے کو اپنائیں تو روزانہ ایک قرات ان کی جو ہے اپلوڈ ہوتی رہے گی. درخواست ہے میری طرف سے بھی جو نعت خواں ہیں، وہ قرات پڑھنے والے ہیں یا جن کے اندر بیان کرنے کی صلاحیت ہے، بیان کرنے کے لیے میدان نہیں ہے، تو درخواست ہے ہماری طرف سے کہ وہ اپنی قرات، اپنی نعت یا اپنا بیان جو بھی ہے
کر کے مجھے بھیجیں، انشاءاللہ وہ جو ہے آپ کی یوٹیوب میں اسے اپلوڈ کیا جائے گا. انشاءاللہ مخلوق کو، امت مسلمہ کا فائدہ ہوگا، دوسروں کا بھی فائدہ ہوگا. درخواست ہے ان سے کہ اپنی قرات کو اس کے ذریعے سے آپ ریکارڈ کریں یا نعت ریکارڈ کریں، یہ تقریر ریکارڈ کر کے بندے کو بھیجیں. انشاءاللہ اس کی کلپ بنا کر یوٹیوب پر اپلوڈ کی جائے گی. اچھی چیزیں اپلوڈ کریں، انشاءاللہ سب کا فائدہ ہوگا. بس باتیں اتنی ہی تھیں، اس سے فائدہ اٹھائیں. جزاکم اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.